السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیں بھائی جان، ابھی ہم ستلج دریا کے قریب پہنچ چکے ہیں. ستلج دریا آنے والا ہے، بلکہ دریا کے پیٹ میں سڑک بنی ہوئی ہے، وہاں پر ہم جا رہے ہیں. یہ سارا دریا ہی ہے، یہ دایاں طرف ہے اور یہ بایاں طرف ہے. دریا کے اندر دیکھیں گھر بھی بنے ہوئے ہیں. یہ ستلج دریا ہے، پانی کوئی نہیں آیا. یہ خبریں پھیلا رہے ہیں کہ ستلج دریا چڑھ گیا، 170 کیوسک 200 کیوسک انڈیا نے پانی چھوڑ دیا ہے. تو یہ دیکھیں دریا میں زمینیں بھی ہیں، فصلیں کھڑی ہوئی ہیں. دیکھیں چاول کی کاشت ہو رہی ہے، مکی بیجی ہوئی ہے لوگوں نے. یہ دیکھیں درخت بھی ہیں. یہ روڈ پہ ہم جا رہے ہیں. ابھی آپ کو ستلج دریا کا پل بھی دکھائیں گے، آج ستلج دریا کی سیر کروائیں گے آپ کو. جی دیکھیں آسمان پہ بادل بھی ہیں. اور دو بھی کافی ہے. یہ دیکھیں مکی بھیجی ہے، یہ مکی ہے. اور یہ درخت کھڑے ہوئے ہیں، خشک جگہ ہے، بالکل پانی کا قطرہ بھی نہیں ہے یہاں پہ. ابھی 5 منٹ کا فاصلہ ہے، پھر ہم ستلج پل کے پاس پہنچ جائیں گے. ابھی ستلج پل کے قریب ہی ہیں. یہ جوار بیجی ہوئی ہے اور باجرا بھی ہے. یہ بندے نے کلفیاں لگائی ہوئی ہیں روڈ پہ. اور یہ دیکھو بھینسیں ڈالے میں لے کر جا رہے ہیں، یہ سیل کرنے کے لیے پکڑے. یہ دیکھو نیچے کتنی کھائی ہے. یہ دیکھیں دور دور تک کتنا سبزہ ہے. یہ دریا کا پیٹ ہے، ٹھیک ہے، ستلج دریا. اور یہ ویڈیو ہے 4 تاریخ 8واں مہینہ 2022. 4 تاریخ 8واں مہینہ 2022. یہ دیکھیں فصل کتنی سر سبز ہے، دور دور تک سبزہ ہی سبزہ ہے. اور ادھر بھی دیکھیں دایاں طرف سڑک زیادہ تر سنسان ہی رہتی ہے. اور یہ دیکھیں مسجد ہے، یہ بہت پیاری مسجد بنی ہوئی ہے اور دریا کے اندر ہی ہے. یہ دیکھیں مسجد بنی ہوئی، یہ 2-4 گھر بھی بنے ہوئے ہیں. اور یہ دیکھیں دریا کے اوپر نا پٹرول پمپ بھی ہے، یہ پمپ انہوں نے بنایا ہوا ہے، میں آپ کو دکھاتا ہوں. دریا کے پیٹ میں نا یہ پٹرول پمپ بنا ہوا ہے. پٹرول بھی مل جاتا ہے کہ پٹرول گاڑی کا ختم ہو جائے تو بندہ پٹرول دلوا سکتا ہے. ہلو سبزا، وعلیکم السلام. میں دریا کے پل کراس کر رہا ہوں. یہ دیکھیں ابھی ہم پل کراس کرنے لگے ہیں، یہ قریب ہی آ رہا ہے ستلج دریا. پاک پتن سے منچن آباد یہ رستہ جاتا ہے، پاک پتن سے منچن آباد، اور منجن آباد سے آگے بھاول نگر کو بھی جاتا ہے. یہ شارٹ کٹ رستہ ہے. یہ دیکھیں بھینسیں بھی ہیں، لوگ چرا رہے ہیں، اور یہ پٹھے بھی بھیجے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں لوگ دریا کے اوپر دکانیں لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، بوتلیں رکھی ہوئی ہیں، انہوں نے کچھ جلیبیاں نکال رہے ہیں. یہ دیکھیں لوگ کھا رہے ہیں بڑے مزے سے. یہ کشتی پڑی ہوئی ہے. اور یہ دیکھیں اب دریا کراس کر رہے ہیں. یہ دیکھیں پانی آپ کو نظر آ رہا ہے، تھوڑا سا پانی ہے. اور آگے خشک جگہ ہے. یہ دیکھیں ابھی ہم چلتے جا رہے ہیں اور پل ختم نہیں ہو رہا. یہ بہت بڑا پل ہے دریا ستلج کا، پاک پتن سے منچن آباد میں جاتا ہے یہ رستہ. دیکھیں ابھی چل رہا ہے، اتنا بڑا پل ہے. دیکھیں دور دور تک کوئی چیز نہیں نظر آ رہا. جی دیکھیں
ख़त्म हो गया। और ये देखिए पानी खड़ा हुआ है, भैंसें बड़े मज़े से बैठी हुई हैं पानी में। और ये देखें लोगों ने दुकानें लगाई हुई हैं। और ये बागपतन स्ट्रीम शुरू हो गया, मिंसाबाद से वापस आ रहे हैं। ये देखिए लोगों ने दुकानें लगाई हुई हैं और यहाँ पर दूध बहुत सस्ता होता है। और ये देखिए भैंसें सड़क पे आ रही हैं, ये इधर दरिया वाली साइड पे सतलुज में बहुत भैंसें रखी हैं लोगों ने, सौओं के हिसाब से भैंसें हैं ये, कम से कम 100 भैंस है ये एक बंदे ने रखी है, ये रोड पे लेकर जा रहा है। और आपको दिखाते हैं थोड़ी सी और आगे, और ये दरिया का पेट ही है, वहाँ पे सड़क बनी हुई है, आगे भी भैंसें आएंगी आपको दिखाएंगे। ये देखिए आगे भैंसें आ गई, ये बंदा चरा रहा है। पेट्रोल पंप है और ये सर सब्जा भी है। ये देखिए ये रोड टूटा हुआ है जगह जगह से, और कहीं से सही भी है, कम से कम 2-3 साल हुए हैं सड़क को बने हुए, तो ये टूट गई हुई है। ये हुकूमत जल्दी बनाती नहीं सड़क, इनको चाहिए कि बनाए सड़क, हुकूमत की तवज्जो नहीं है। यहाँ के ज़मींदार डाढ़े हैं, वो बनाने नहीं देते कि लोग ऐसे ही रहें, हमारे मुजारे बने रहें, हमारे नीचे काम करें। सड़क बनवाने में उनकी तवज्जो नहीं है कि लोग खुशहाल ना हो जाए, खुशहाली ना आ जाए। ये देखें की कर दे?